हालेलुया हालेलुया, खुदा की तारीफ हो। गुड मॉर्निंग दोस्तों, खुदा की तारीफ और उसकी हम्द करते हैं। और आज के इस खूबसूरत सुबह में खुदा का खादिम पादी सलमान यूसुफ आप सब लोगों की खिदमत पे सलाम अर्ज करता है और आप सब लोगों को नाने बका इस मॉर्निंग डिवोशन में खुशामदीद कहता है। और इस ईमान के साथ कि यकीनन आप भले चंगे हैं, खुदा के फजल में मसरूर हैं, खुदा आप लोगों को बरकत दे। और दोस्तों आइए अपने सिरों को खुदा के हजूर झुकाएं और दुआ करें। खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूल कुद्स के नाम में आमीन। मेहरबान जिंदा जलाली कदूस आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ, तेरी तमजीद करते हैं कि खुदा तू जिंदा और बुजुर्ग है, रहीम है, मेहरबान है, कदूस है, जलील है। और खुदा तू ही परवरदिगार और सच्चा है। और खुदा तेरे ही वादे तमाम तरजुहाँ के साथ हैं। खुदा तेरे वादों पर ईमान रखते हुए तेरे सुंदर कदमों में हाजिर तुझे इज्जत और जलाल देते हैं, तेरी ही तारीफ करते हैं। और खुदा बख्श दे कि तू आज की हमारी सारी डिवोशन पर अपने खास करम और अपनी कबूलियत की निगाह कर। और बख्श दे कि जितने अफराद इस वक्त प्यारे खुदा मेरे साथ शामिल हैं और जितने अभी कुछ वक्त के बाद इस डिवोशन में शामिल होंगे, जितने लोगों तक मेरी आवाज़ पहुंचेगी, तेरा खादिम होते हुए उन तमाम दोस्तों को, उन तमाम अज़ीज़ो कारब को बरकत और सलामती और फजल की दुआ देता हूँ खुदा यीशु के नाम में, आमीन। दोस्तों हम खुदा की तारीफ और उसकी हम्द करते हैं कि खुदा बारहा हमारी ज़िंदगी में ये मौके फराहम करता है कि हम उसकी बारगाह में हाजिर हों, उसके कदमों में बैठे हैं, उसके नाम को इज्जत और जलाल दें और उसी की तारीफ करें। खुदा आपको बरकत दे। और आइए मिलकर हम खुदा के जलील और कदूस नाम को मुबारक कहते हुए उसी की हमद व सना करते हुए एक बड़ा ही खूबसूरत गीत है, फातिहा हमें बनाता है रब्बुल अफ़वाज का नाम, सर पे ताज सजाता है रब्बुल अफ़वाज का नाम। और आप सब लोगों को ये गीत आता भी है, मिलकर मेरे साथ खुदा की प्रस्तिश और उसकी ताज़ीम करिए और इसके साथ साथ ताली बजाते हुए खुदा की मदद सराई और उसकी प्रस्तिश जरूर होनी चाहिए ताकि खुदा के नाम को इज्जत और जलाल दें। क्वायर हमारे साथ रोज की तरह मौजूद है। आइए हम क्वायर के साथ मिलकर खुदा की प्रस्तिश और उसकी ताज़ीम करते हैं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। आइए मिलकर खुदा की तारीफ और उसकी सिताइश करें।
खुदाम की तारीफ और उसकी सिताइश हो, और इस खूबसूरत हम्दो सना के लिए हम खुदाम की शुक्रगुजारी करते हैं और खुदाम से मिन्नत करते हैं कि यकीनन खुदाम की कबूलियत की निगाह हमारी इस हम्दो सना पर रहे, ताकि खुदाम का फजल और उसका रहम हमारी ज़िंदगियों पर ठहरा रहे। और दोस्तों, आइए अब हम खुदाम के बुजुर्ग कलाम की तरफ चलें, और आज हम अपनी रहनुमाई के लिए खुदाम के ज़िंदा पाक कलाम को इस तौर से समझें और इस तौर से सीखेंगे कि ये ज़िंदा कलाम हमारी ज़िंदगियों में वाकई नई ज़िंदगी की रूह फूंके। और आइए हम खुदाम के मुकद्दस कलाम को खोलें और मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका 6 बाब और उसकी 34वीं आयत मैं आपके लिए पढ़ूंगा। और खुदाम के कलाम में लिखा है कि बस कल के लिए फिक्र ना करो, क्योंकि कल का दिन अपने लिए आप फिक्र कर लेगा, आज के लिए आज ही का दुख काफ़ी है। खुदा उनके कलाम के पढ़े जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। खुदा उनके बुजुर्ग कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बरकत का सबब रहे। आइए अपने सिरों को खुदा के हजूर झुकाएं और दुआ करें। जिंदा जलाली कदूस आसमानी बाप, अपनी हिकमत और दनाई से हम सबों को आरास्ता कर, ताकि खुदा हम तेरे पाक कलाम पर गौर करें और खुदा अजीम तेरी शफकत और तेरी सलामती के ताबे रहते हुए खुदा अपनी ज़िंदगियाँ तेरे करम और तेरे फजल में रहकर गुजारें, यीशु के नाम में, आमीन। दोस्तों, आज से बहुत साल कबल किंग जॉर्ज फिफ्थ जो था, उसने अपने दोस्त को एक बाइबल मुकद्दस का नुस्खा तोहफतन पेश किया, और जब उसने बाइबल मुकद्दस की वो जिल्द अपने दोस्त को गिफ्ट की तो उसके सरवक पर उसने एक नोट लिखा, और नोट बड़ा मीनिंगफुल था। और नोट क्या था कि खुश रहने का राज ये नहीं कि आप क्या ऐसा काम करते हैं कि जिसमें आपकी दिलचस्पी हो। गौरतलब चीज है कि उसने लिखा कि खुश रहने का राज ये नहीं कि आप वो काम करें जिसमें आपकी दिलचस्पी हो, बल्कि हकीकी खुशी और हकीकी मुसर्रत जो है वो उस काम में है कि उस काम को करने का कसरत करें और वो काम करना सीखें जो हकीकत में खुदा ने आपकी जिंदगियों के लिए मुकर्रर किया है। मेरे दोस्तों, आज हम अपने इर्द गिर्द अपने सारे माहौल पर नजर दौड़ाएं तो हमें अंदाजा होगा कि आज दुनिया में हर दूसरा शख्स जो है वो आपको डिप्रेशन और मायूसी और शदीद परेशानी और मुख्तलिफ किस्म के हालात के गिले करता हुआ नजर आएगा। हर शख्स की जिंदगी में कहीं ना कहीं कोई ना कोई दुख जरूर मौजूद होता है, और ऐसे दुख भरे और ऐसी मायूसी के माहौल में अगर हम अपने लिए कुछ खुशियों को समेटना चाहें तो मेरा ख्याल है कि ये बात गलत नहीं है, ये हमारा राइट है। लेकिन बहुत दफा हम क्या करते हैं कि जब हम इन खुशियों के पीछे भागना शुरू करते हैं तो हर शख्स के खुशी को हासिल करने या हर शख्स को हैप्पी होने के लिए एक अलग लेवल की ज़रूरत होती है, या उसका स्टाइल जो है खुश होने का वो अक्सर मुख्तलिफ होता है। दोस्तों, जो लोग बहुत सारी दोस्तियां करने के यूज्ड टू होते हैं उन्हें बहुत जल्द ये समझ आ जाती है कि हर हाथ मिलाने वाला दोस्त नहीं हुआ करता। इसी तरह से जो मुख्तलिफ हॉबीज को अपनाने के शौकीन होते हैं, हर एक हॉबी वक्त गुजरने के साथ साथ पुरानी होती चली जाती है और इंसान का दिल उससे बहुत जल्द भर भी जाता है। तो फिर ऐसी सूरत हाल में हमें क्या करना चाहिए? हम किस तरह से अपनी ज़ात के लिए और अपनी ज़िंदगी के लिए उन खुशियों के लम्हात को हासिल करें जिनका बयान खुदा का कलाम करता है। अगर हमने बाइबल मुकद्दस की शायद को सुना है तो इसमें हमें क्या देखा कि कल की फिक्र ना करो, है ना। कल की फिक्र कल आप कर लेगा, आज के लिए आज ही का दुख काफी है। तो क्या खुदा बाप ने इंसान को दुखों में जिंदगी गुजारने के लिए पैदा किया था? हरगिज ऐसा नहीं। ये दुख, ये तकलीफें, ये मायूसी, ये परेशानी, ये बीमारियां, ये क्या हैं कि ये सब हमने खुद अपने लिए मोल खरीदी है, यानी गुनाह की सूरत में। और मेरे भाई मेरी बहन, जिस वक्त हम ऐसे माहौल में जिंदगी बसर करते हैं तो यकीनन फिर इंसान चाहता है कि वो इस सारे माहौल से निकले और अपने लिए खुशी के चंद लम्हात को समेट ले। लेकिन गौरतलब बात यह है
کہ انسان کی خوشی کا محور جو ہے وہ عام طور پر کیا ہے. جب ہم اپنے ارد گرد آپ لوگوں سے پوچھیں گے کہ بھائی آپ کے لیے خوشی کیا ہے, آپ کے لیے ہیپینس کیا ہے, تو وہ بات بیان کریں گے کہ ہمارے پاس ایک اچھا گھر ہونا چاہیے, ہمارے پاس ایک اچھی گاڑی ہونی چاہیے, پہننے کو اچھا کپڑا ہونا چاہیے, کھانے کو بہترین خوراک ہونی چاہیے, اگر ہم میرڈ ہیں اور بچے ہیں تو بچے ہمارے تابع ہونے چاہیے, اگر ہم والدین ہیں تو اسی طرح سے ہم بہت ساری ایسی باتوں کو اور زیادہ سوچتے ہیں کہ اگر ہماری اولاد ترقی کر رہی ہے تو ہم خوش ہیں, اگر ہم اولاد ہیں تو پھر ہم اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ ہمارے پیرنٹس جو ہیں وہ نہایت کوآپریٹو ہونے چاہیے, نہایت فرینڈلی ہونے چاہیے. غرض کے ہر شخص کے اندر اس ہیپینس کو اٹین کرنے کے لیے مختلف طریقہ کار ہم دیکھ سکتے ہیں اور مختلف باتیں ان کے ذہن میں موجود ہوتی ہیں. لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا ہے بہت جلد انسان کو یہ معلوم ہونا شروع ہوتا ہے کہ حقیقت میں یہ تمام کے تمام کام یا یہ تمام چیزیں یا تمام باتیں جن کا ذکر میں نے کیا, یہ حقیقت میں ہماری زندگی کا چیف گول نہیں ہے, اور نہ ہی ہمیں ان مٹیریلسٹک چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہوئے ان کو اپنی زندگی کا چیف گول سیٹ کرنا ہے. اگر ہم خداوند یسوع مسیح کی ذات مبارکہ پر نظر کریں تو ایک دفعہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے ایک بڑی ہی خوبصورت بات کہی, اور انہوں نے کیا کہا کہ پہلے ڈھونڈو تم اس کی بادشاہی, تو یہ ساری چیزیں تم کو ملتی جائیں گی, سب ضرورتیں بھی پوری ہوتی جائیں گی. تو میرے دوستو, ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو اپنی انر سیٹسفیکشن کے لیے, اپنے انر ہیپینس اور ایور لاسٹنگ جوائے کے لیے ان مٹیریلسٹک چیزوں سے نکل کر حقیقت میں خدا کی بادشاہی کے متلاشی ہوتے ہیں. کیونکہ خدا ان کا کلام کہتا ہے کہ پہلے ڈھونڈو تم اس کی بادشاہی تو یہ ساری چیزیں تم کو ملتی جائیں گی. اور جس وقت ہم ان چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں تو یہ سب ہماری خوشی سے جڑی ہوئی چیزیں جو ہیں یہ پھر ہمارے آگے آگے بھاگتی ہیں. لیکن دوستو, خدا کا کلام ہمیں بات بیان کرتا ہے, اور خداوند یسوع مسیح ہمیں یہ بات بیان کرتے ہیں کہ حقیقت میں اگر ہم اچھی اور خوشی اور مسرت سے بھرپور زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کیا ہے کہ ہمارے لیے ایک پیٹرن سیٹ کیا گیا, اور پیٹرن کیا ہے کہ پہلے ڈھونڈو تم اس کی بادشاہی. اور جس وقت اس کی بادشاہی کے متلاشی ہم ہو کر نکلتے ہیں, جس وقت اس کی بادشاہی کو ہم پا لیتے ہیں, اس کو حاصل کر لیتے ہیں, اپنی زندگیاں اس بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے وقف کرتے ہیں, تو دوستو یہ تمام کی تمام مٹیریلسٹک چیزیں اور مٹیریلسٹک خواہشات یہ خود سے آپ کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیں گی. تو میرے دوستو, آج ہم اس بات کو دیکھیں, اس پر غور کریں کہ حقیقی خوشی کا راز یہ نہیں کہ میں ان تمام ہابیز کو اپنا لوں جو میں کرنا چاہتا تھا ماضی میں اور اب کرنا چاہتا ہوں, یا میں بہت سارے دوستیاں پیدا کر لوں, یا بہت سارے لوگوں کے ساتھ میں ان ٹچ رہنا شروع کر دوں, ٹی وی پر بیٹھ کر جو ہے وہ کامیڈی پلیز دیکھنا شروع کر دوں کہ شاید اس سے مجھے خوشی حاصل ہوگی. ڈیفینیٹلی ہوگی, لیکن وہ خوشی گھڑی بھر کی ہے. اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ آج ہم حقیقی خوشی اپنی زندگی میں اتار لیں اور اس دکھ کے ماحول سے نکل کر کل کی فکر چھوڑ کر آج کے اس دن کو اگر جینا ہے, تو پھر میرے عزیزو ہمیں خداوند یسوع مسیح کی اس بات پر اور ان کے اس کال پر, ان کے اس تعلیم کے حصے پر ہمیں غور کرنا ہے کہ جو انہوں نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ پہلے ڈھونڈو تم اس کی بادشاہی تو یہ ساری چیزیں تم کو ملتی جائیں گی. ہم زمین پر رہتے ہوئے ہر ایک چیز حاصل کرنا چاہتے ہیں, ہم اس زمین پر زندگی گزارتے ہوئے سب چیزوں کو حاصل کرتے ہوئے اس پر اپنی توجہ مرکوز رکھتے ہیں, کرنا ہم سب کچھ چاہتے ہیں, حاصل ہم سب کچھ کرنا چاہتے ہیں سوائے خدا کی بادشاہی کے. لیکن جو جان خدا کی بادشاہی کو حاصل کرنے کے لیے آگے بڑھتی اور خداوند کی حضوری میں پروان چڑھتی ہے, تو دوستو یاد رکھیں کہ خدا کے کلام کے فضل سے اور خدا کے جلیل اور قدوس نام کے سہارے اس کی زندگی میں وہ عالی شان خوشی اور جوائے پیدا ہوتا ہے, وہ ہیپینس گھر بناتی ہے کہ جو کوئی انسان ہم سے چھین نہیں سکتا. وہ اطمینان خدا ہماری زندگیوں میں سونپ دیتا ہے کہ جو
حقیقت میں ہماری زندگیوں کو خدا کے کلام اور اس کے رحم اور اس کے فضل سے معمور کرتا چلا جاتا ہے۔ تو میرے دوستو، ہم بہت کچھ جو حاصل کرنا چاہتے ہیں، ہم بہت کچھ حاصل کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں، اور بہت دفعہ ہم بہت کچھ حاصل کرنے میں ناکام بھی رہتے ہیں۔ لیکن امپورٹنٹ چیز کیا ہے؟ آج کا میسج کیا ہے؟ آج کا پیام کیا ہے آپ لوگوں کے لیے؟ کہ آئیے پہلے ڈھونڈو تم اس کی بادشاہی، تو یہ ساری چیزیں تم کو ملتی جائیں گی۔ اور آج کے غم کو غلط کرنے کے لیے آئیے آج ہم حقیقت میں خدا کے بزرگ اور جلیل اور قدوس کلام کے حوالے سے اس کی بادشاہی کی تلاش شروع کریں، اس کی بادشاہی کو حاصل کرنے کے لیے اس کے پیچھے چلیں، تاکہ خداوند کا رحم اور اس کا فضل اور خداوند کا لا تبدیل خوشی اور خرمی دینے کا پلان جو ہے وہ ہماری زندگیوں میں پورا ہوتا جائے، اور اس خیال کے وسیلے سے خداوند آپ سب لوگوں کو برکت دے، آمین۔ آئیے اپنے سروں کو خداوند کے حضور جھکائیں اور دعا کریں۔ خدا عظیم، برحق آسمان و زمین کے خالق، تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید ہو۔ خدا عظیم، التجا ہے کہ تو اپنے خاص رحم اور فضل سے ہم سبوں کو آراستہ کر، اور خداوند خاص طور پر میں تیرے بیٹے اور بیٹیوں کے لیے، تیرے بچوں کے لیے، خدا تیرے کلیسیاؤں کے لیے اور کلیسیا کے لیے، خداوند جو کنال پاک سے تعلق رکھتی ہے، تیرا خاص فضل، رحم اور بزرگی مانگتا ہوں۔ خداوند ایک ایک گھرانے کے لیے دعائے خیر اور سلامتی چاہتا ہوں، منت کرتا ہوں کہ تیرا جلال ان کی زندگی میں داخل ہو، اور خداوند تو اپنے لوگوں کو جان لیوا اس کووڈ سے محفوظ رکھ، اور خداوند تیرا قدوس نام ان کی زندگی میں عزت و جلال پائے، یسوع کے نام میں، آمین۔ آئے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جس طرح ہم اپنے قصور کو معاف کرتے ہیں، تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف فرما۔ ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے، بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ اور اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت، اس کی تسلی اور اس کا اطمینان اب سے لے کر ہمیشہ تک کل مقدسین کے ساتھ، اور بالخصوص تمام دیکھنے اور سننے والے عزیزوں کے ساتھ ہوتا رہے، آمین آمین۔ خدا ان کی پرستش ہو۔ اور میرے بھائی، میری بہن، ابھی کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اور اب رخصت چاہتا ہوں۔ کل ایک نئے خیال کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں پھر سے حاضر ہوں گا۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیں، مجھے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ خداوند آپ کو سلامت رکھے، آمین۔